رياضت اسیں آرٹس کاؤنسل لاڑکانے پارا شہید زخمی چانڈيو جو سندھی بولی جو مزاحمتی شاعر ہے ان کی 70 سالانی یاد ملائے رہا ہوں. شہید زخمی چانڈيو سے اواں جی بے وجھڑائپ رہی اواں ان کے ایک شاعر ایک دوست کی حیثیت میں کیا ڈھٹو زخمی پانچ ایک دوست طور شاعر طور سنپ ہے پر ان کی سنپ ایک سٹھے مانگ والی پہ دوست ہے مزاجن ایترے قدر جو مانگ جو ویجو ہو جو تمام گہرا پر والوں ناطو قائم کر وٹ ہو زخمی سے جی اصل ویجڑائی تھی 1990 کے دہاکے میں تو وہ ویجڑائی بھی قریب ویجڑائی میں تبدیل تھی وی جو کمبر میں زخمی چانڈيو ہو تو اصل سے ضرور ملاقات تھی اصل لاڑکان ایٹم ہو تب ان ملاقات جو سلسلہ برقرار کمبر کے بسا گوٹ ہے بیر شریف اتنے بھی زخمی کم کیا ٹیچنگ کے شعبے میں استاد طور سے سپروائزر طور سے یا سندھیت بھی سنگت گجر تھیں یا سالان میں تھی تو ان میں بھی زخمی کی شرکت رہی ان وجڑائی کا تعلق پنجاب کا تعلق بھی ہو جو ان کی ڈاکٹر محبت کے بس میں بھی شرکت رہی یہ سب بدھنے جو اصل کارن یہ ہی ہے تو زخمی ایک دوست طور سے ایک عدیب طور سے ناتا رکھن ناتا نبھن جانی ہو گھن مانوں میں اڑی خوبی نہ ہوتی ہے تو وہ ناتا سٹھے نمون سے نبھائے سکن پر زخمی میں ہر دیا تک یہ لیاقت ہوئی سلائی تو وہ ناتا تعلق جیسا ادبی طور سے سماجی طور سے استاد کے حساب سے یا پانچ سماجی اگوان طور سے ان جو ایمنسٹی انٹرنیشنل میں بھی کم رہے ہے تو وہ سب ناتا ان بھرپورت سے نبھایا وسا ان نبھایا تمام گھنو وقت دے بھی نبھایا وہ ان معاملے میں یہ پرواہ نہ کرو تو ایکڑے ہند تو وقت کٹائے بے شعبے میں وقت جا یہ اصا کے ان کے بارے میں اڑو گال یادگیری میں نتی اچے تو ان کے ہوتے وی گال یہ ڈسو تھا تو ان سبھی شعبوں میں کم جو کیا ہے بھرپورت سے کیا ہے ان کا نتیجو سبب یہ ہی ہے تو ان پوری پوری وابستگی سے یہ کم کیا ہے ایک شاعر طور پہ زخمی تمام سٹھو سر جو گھری بولی والا شاعر ہو ان کی شاعری میں اصا کے عوامی انداز نظر اچے تو پی ان جو شاعری میں لفظن جو انتخاب ہے وہ اڑو نہ جن لائے اصا کے لغتوں پچھلائن پون وہ عام مانگ کے جذبن کی شاعری کرے تو پی یہ بالکل محسوس ہوں ان کی زخمی کی شاعری پڑھتی تھی یہ تمام سولی سر کی شاعری ہے پڑھنے یہ پڑھ محسوس اڑی سولی شاعری اصل مانند کر سکوں پہ پر حقیقت میں اڑی شاعری اصا کر سکتا یہ مانو جو کمال ہے اڑی سادگی سولی نمون سے شاعری کرے یہ تو ان کی شاعری میں موضوع نہ ان کی شاعری میں قومی موضوع بھی ہیں سماجی موضوع بھی ہیں پیار محبت کا موضوع بھی ہے مطلب مجموعی طور پہ جی عام طور سے گھن روپی شاعری میں موضوع ادا ہے وہ شاعری میں نظر رکھن تھا پہ وہ کئی بھی طرح سے وسارن جڑی شخصیت نہ ہو نہ ہی اصا ڈسری سکتے.